السلام علیکم ویئر ویلکم ٹو آر پروگرام کیفے نیوز. میں آپ کی میزبان شبین علی. ویئر حکومت کا ڈیجی اسکلز پروگرام لانچ ہوا ہے جس کے تحت 10 لاکھ نوجوانوں کو ٹیکنالوجی کی ٹریننگ حاصل ہوگی اور اس کے ساتھ ساتھ روزگار کے مواقع بھی ملیں گے. وزیر اعظم نے اس کے بارے میں کہا کہ ان کے تمام پروجیکٹس میں سے یہ سب سے اہم پروجیکٹ ہے اور اس کی وجوہات کیا ہیں اور کتنا امپیکٹ یہ پروگرام دے سکتا ہے ہمارے ملک کو, ہم آج کے پروگرام میں ڈسکس کریں گے. وی آر ویری فارچونیٹ ٹو ہیو ود اس ٹوڈے منسٹر آف اسٹیٹ فار انفارمیشن ٹیکنالوجی انوشا رحمان اینڈ سی ای او اگنائٹ یوسف حسین صاحب. تھینک یو سو مچ آپ دونوں کا فور بینگ ود اس ٹوڈے. مانیکا, میں سب سے پہلے آپ سے پوچھنا چاہوں گی کہ یہ اتنا بڑا پروگرام جو تاریخ میں پہلی دفعہ پاکستان میں اسٹارٹ ہوا ہے, اٹس اے بگ پروگرام, تو یہ آئیڈیا آپ کے مائنڈ میں کیسے آیا تھا کہ یہ 1 million یوتھ کو آپ نے امپاور کرنا بائی گیونگ دیم ڈیجیٹل؟ یہ چیزیں اوور نائٹ تو نہیں ہوئی. ہم جانتی ہیں کہ 2013 میں جب سابقہ وزیر اعظم محمد نواز شریف نے پرائم منسٹر بنے اور جب انہوں نے قیادت سنبھالی اور جب میں آئی ٹی کی منسٹر بنی, تو آپ جانتی ہیں کہ اس وقت جو ٹیلی کام اینڈ آئی ٹی کا جو سائٹ تھی وہ کافی نگلیکٹڈ تھی. جی آپ یہ بھی جانتی ہیں کہ اس وقت اس سے بھی 7 سال پہلے سے 3G 4G کی اسپیکٹرم آکشن کے لیے عوام منتظر تھی کہ وہ ہو جائے, لیکن وہ نہیں ہو رہی تھی. براڈ بینڈ کی حالت یہ تھی کہ 3% سے بھی کم لوگ جو تھے ان کے پاس براڈ بینڈ تھا. اور پھر ہم نے آتے ہی بہت ہنگامی بنیادوں کے اوپر ان چیزوں کو دیکھا اور ماشاء اللہ 10 مہینے کے اندر میں جب ہم نے پہلے 3G 4G اسپیکٹرم آکشن کروائی, آئی تھنک سنس دین جب سے 3G 4G اسپیکٹرم آکشن کا رول آؤٹ ہوا, تو وہ اس کو ہم کہتے ہیں سپلائی سائڈ آف انفراسٹرکچر, کہ سڑک ہوگی تو گاڑی چلے گی. تو اس پہ جس طرح میں عام سے انتظام میں کہوں تو ای ہائی وے بنائی ہم نے شروع کیا کہ بھائی سڑکیں ہوں اگر تو پھر ای ہائی وے ہو جس کے اوپر ٹیکنالوجی رول آؤٹ کرے. تو ٹیکنالوجی کا جو انفراسٹرکچر ہے اس پہ تو ہم نے کام شروع کیا, لیکن کیا صرف پاکستان کے جو شہری علاقے ہیں صرف ان کو براڈ بینڈ چاہیے, کہ جو دور دراز کے علاقے ہیں ان کو بھی کنیکٹ کرنا حکومت کی ذمہ داری ہے. تو ہم نے پھر سسٹینیبل ڈیولپمنٹ گولز کے نیچے جا کے کنیکٹنگ دا ان کنیکٹڈ کا ایک پروگرام رول آؤٹ شروع کیا, جس میں ہم نے پاکستان کے دور دراز کے دیہی علاقوں کے اندر براڈ بینڈ کو انٹرنیٹ کو فراہم کرنے کے پروجیکٹ شروع کیے. اور میں شمین آپ کے ساتھ بڑی مجھے خوشی ہوتی ہے یہ شیئر کرتے ہوئے کہ ہم نے 100 ویلیج پالیسی پاپولیشن پالیسی امپلیمنٹ کی, جس کے تحت پاکستان کا ہر گاؤں ہر جہاں جس کی پاپولیشن جس کی جو 100 ہے اس کے پاس براڈ بینڈ یا کنیکٹیوٹی ہونی چاہیے. تو بیسکلی اگر جہاں پی ٹی سی ایل بھی نہیں ہے وہاں پر ہم موبائل براڈ بینڈ اور 3G کو لے گئے. تو مستنگ لورا لائی زوب سبی کلات اوران چاوی یہ وہ اور کئی اس طرح کے علاقے چترال میں ہم گئے پورا پورا نولا اس کے, اور وہاں پہ اب ماشاء اللہ سے یا تو یہ پروجیکٹ مکمل ہو چکے ہیں یا مکمل ہونے کے قریب ہیں. جب آپ یہ سارا یہ آپٹک فائبر کیبل بچھا دیتے ہیں سڑکیں بنا دیتے ہیں, تو اس کے اوپر کچھ ٹیکنالوجی کو استعمال کرنا بھی جو ہے جس کو ہم سپلائی ڈیمانڈ سائڈ آف ٹیکنالوجی کہتے ہیں اس پہ بھی کام کرنے کی ہی اتنی ہی ضرورت ہوتی ہے. اب سپلائی انفراسٹرکچر ہو گیا, ای ہائی وے بن گئی, اور ہم لوگوں نے پھر بیٹھ کے سر جوڑ کے بیٹھے ہم کہ ہم کس طریقے سے لوگوں کو بتائیں کہ ٹیکنالوجی کا استعمال کس طریقے سے کیا جا سکتا ہے, ہماری زندگی کس طرح ٹیکنالوجی تبدیل کرے گی, وہ روزگار کے مواقع میں کیسے کنورٹ ہوتی ہے, وہ ٹیکنالوجی ای ایجوکیشن میں کیسے کنورٹ ہوتی ہے, دور دراز اگر اسکول نہیں ہے تو ہم کیسے ٹیکنالوجی کو استعمال کر کے اسکول کس طرح بنا سکتے ہیں بغیر بہت زیادہ انویسٹمنٹ کے انفراسٹرکچر کے, لیکن کس طریقے سے دور دراز استاد کیسے پہنچ سکتا ہے اگر وہ بہت فزیکلی نہیں ہے تو پھر ورچولی کس طرح پہنچ سکتا ہے. اور پھر جیسے بہت ساری اس طرح کی بھی لرننگ اسکول اینڈ اکیڈمیز ہیں جو دنیا کے کسی بھی حصے میں ہوں, لیکن ہم انٹرنیٹ پہ بیٹھ کے ان کو جب ان کو ریچارج کر سکتے ہیں, اپنے گھر بیٹھ کے ہم امریکہ پہ بیٹھ کے تعلیم حاصل کر سکتے ہیں, یہاں بیٹھ کے لوگ باہر سے ہمیں ریچارج کر سکتے ہیں. تو وہ ڈیجی اسکلز پروگرام اس طرح کا ایک پروگرام ہے. لیکن اس سے بھی پہلے 2015 میں مجھے یہ فیل ہوا کہ ہم نے دو طرح کے کام کرنے ہیں. ایک, پاکستان کی 60% جو پاپولیشن ہے وہ یوتھ پاپولیشن ہے, بچے ہیں ہمارے, اور جو حکومت کی طرح دیکھتے ہیں کہ وہ ان کو روزگار کے مواقع فراہم کریں, اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ روزگار کے مواقع جو ڈیجیٹل یا جو ٹیکنالوجی کی جو آج کی جو دنیا ہے وہ سب سے زیادہ مواقع وہاں سے فراہم ہوتے ہیں, اور ہم نے ان مواقع کو کس طرح فراہم کرنا ہے, یہ ڈیجی اسکلز پروگرام ایک ایسا پروگرام ہے. ہم نے آئی سی ٹی فار گرلز پروگرام لانچ کیا ایز اے پائلٹ پروجیکٹ 2015 میں,
اس کی بیسکلی بنیاد یہ تھی کہ بچیاں جو ہیں وہ گھر بیٹھ کے کس طریقے سے کوڈنگ اینڈ کلاؤڈ کمپیوٹنگ اینڈ کمیونیکیشن اسکلس سیکھ کے روزگار کما سکیں. ہم نے یہ پروجیکٹ لانچ کیا پاکستان کے بیت المال کے ویمن امپاورمنٹ سینٹرز میں اور کچھ اور ویمن امپاورمنٹ سینٹرز میں. 150 کے قریب ہم نے کمپیوٹر لیبز لگائی اور مائیکروسافٹ نے میرے ساتھ اس میں پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے تحت اپنا حصہ ڈالا اور ہم نے 36,000 بچیوں کی کوڈنگ سکھانے کی تربیت شروع کی. جس میں ویب سائٹ بنانا, ان کو کمپیوٹر کی اسکلز سکھانا, ان کو بتانا کہ کمپیوٹر سے روشناس کرانا. وہ بچیاں جنہوں نے شاید زندگی میں کبھی کمپیوٹر نہیں دیکھا تھا, وہ اسٹیٹ آف دی آرٹ کمپیوٹر لیبس میں ان کی ہم نے ٹریننگ شروع کی. یہ ٹریننگ ہم نے مائیکروسافٹ سے تربیت یافتہ ٹیچرس کے ذریعے سکھانی شروع کی. جب یہ پروگرام ماشاء اللہ بہت اچھے طریقے سے ہمارا رول آؤٹ ہوا اور پورے نیشن وائز پروگرام تھا, اس کو ہم نے پھر اسکیل کیا. اور میں یہ سمجھتی ہوں کہ اس ملک کا جو سرمایہ ہماری یوتھ ہے, اور اس سے بھی میں سمجھتی ہوں مضبوط سرمایہ میرے ملک کی بچیاں. ایبسولیٹلی, کیونکہ یہ مستقبل کی جو مائیں ہیں, ان کو ہنر مند کرنا, ان کو ٹیکنالوجی سے استعمال کرا کے گھر بیٹھ کے ان کو اگر روزگار ہم سکھانے کے کمانے کے طریقے سکھا دیتے ہیں, تو میں یہ سمجھتی ہوں کہ ہم ان کو پاکستان کی اوور آل ترقی میں حصہ ڈالنے کے طریقوں سے روشناس کرا کے اپنے ملک کی ڈیولپمنٹ میں حصہ ڈال رہے ہیں. ایبسولیٹلی, اس پروگرام کو ہم نے ICT فور گرلز پروگرام کو ہم اسلام آباد کے پبلک سیکٹر اسکولس پہ ہم لے گئے. جی, اور ہم نے 110,000 بچوں کو جو 226 اسلام آباد کے پبلک سیکٹر اسکولس میں اس وقت تعلیم حاصل کر رہی ہیں, ان کے لیے ہم نے اس پروگرام کو رول آؤٹ کیا. اس کی وجہ سے آپ کو یو ریکگنائز گلوبل اچیور بائی یو این ویمن ویمن امپاورمنٹ تھرو ٹیکنالوجی. دس از ون آف دا تھنگ دیٹ پاکستان کو یہ بہت بڑی ریکگنیشن یونائیٹڈ نیشنز سے ملی. انہوں نے مجھے گلوبل اچیور ریکگنائز کیا بیکاز یہ بہت امپورٹنٹ پروجیکٹ تھا. اس پروجیکٹ کو ہم نے ماشاء اللہ پہلی جنوری سے اسلام آباد کے پبلک سیکٹر اسکولس میں یہ شروع ہو چکا ہے. جو چیز مجھے بہت حیران کرتی ہے وہ یہ کہ میں نے جب پوچھا ایس ٹی ای سے کری رائٹر ایجوکیشن سے کہ آپ بچوں کو کمپیوٹر سے کون سی عمر سے روشناس کراتے ہیں, تو انہوں نے کہا کہ جب یہ تقریباً 6ویں 7ویں جماعت میں آتے ہیں. ہم نے کہا کہ ہمارا پروگرام جو ہے بچیوں کے لیے, اس کو آپ 3 سال یا 4 سال کی عمر کی بچی کو سکھانا شروع کریں. اب جب یہ بھی سب کچھ ہو گیا تو پھر ٹیسٹ شروع ہوا اگنائٹ کا, یوسف کا, کہ ہم نے ان سے کہا کہ ہم نے اس پروگرام کو, بچوں کو اسکل سکھانے کے پروگرام کو, تقریباً 1.5 لاکھ کے قریب بچوں کے اوپر ہم نے اس کو کیا ہے کلاس روم ٹریننگ کے ذریعے, لیکن اب ہمارا یہ فرض ہے کہ ہم پاکستان کے جو بچے ہیں ان کو یہ اسکل سے روشناس کرائیں تاکہ وہ یہ 4 مہینے 6 مہینے کا کورس کر کے دنیا میں جو ڈفرنٹ پلیٹ فارمس کے اوپر کام ملتا ہے, کیونکہ پوری دنیا ایک مارکیٹ ہے اس کی, پوری دنیا سے کام اپلوڈ کیا جاتا ہے ویب سائٹ کے اوپر. جی, اور ہمارے بچوں کو یہ ٹریننگ دے کر وہ پوری دنیا سے کام لے سکتے ہیں گھر بیٹھ کے, ریموٹ لیول سے کام. جی, وہ اگر آپ یہ اس بات سے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ وہ لاہور میں ہے کہ گوادر میں ہے, بات یہ ہے کہ وہ جو کام ہے وہ انٹرنیشنل ویب سائٹ کے اوپر پہنچ جاتا ہے. بچوں کو سکھانا ہے کہ آپ نے وہ کام لینا کس طرح ہے, وہ کام جو ڈلیور کرنا ہے اس کی ٹریننگ کچھ طریقے سے دینی پڑے گی نا, کیونکہ اب بچے جو گریجویٹ بھی کر کے نکلتے ہیں ان کو یہ نہیں پتا کہ وہ امپلائبلٹی ریلیونس ان کی کیا ہے, یا جو کام جو اسکل دنیا مانگ رہی ہے اس کی تیاری شاید ان کی اس طریقے سے نہیں ہوگی. وہ 200 سے 300 ڈالر کی کما سکتے ہیں, یہ تو منیمم ہے. $200 کی بات کی, یہ تو ایک منیمم فگر ہے. اگر ہم اس کو IT اسکلز میں لے جائیں, کلاس روم ٹریننگ میں چلے جائیں, تو وہ 1,000 سے 2,000 ڈالر میں کنورٹ ہو جاتا ہے. رائٹ, لیکن ہم نے ان کو یہ ٹاسک کیا اگنائٹ سے, میں ان کی تعریف نہ کروں تو بہت زیادتی ہوگی. جب یوسف نے ہمیں جوائن کیا اگنائٹ میں, تو یہ بھی بتانا ضروری ہے کہ یہ تمام جو فنڈنگ کام پروجیکٹس ہم کر رہے ہیں جن کمپنیز کے ساتھ, یہ پرائیویٹ اینڈ پبلک سیکٹر کی نمائندگی بورڈ میں شامل ہے. جی, اور یہ فنڈنگ پرائیویٹ سیکٹر کی ہے. اوکے, گورنمنٹ کا کوئی پیسہ اس فنڈنگ میں شامل نہیں ہے. ہم مل کر بیٹھ کے فیصلہ کرتے ہیں کہ ہم نے ڈیجیٹل پاکستان کے ویژن کے اوپر چلنا ہے, تو کون کون سے ہمارے اقدامات ہیں وہ اس کو, اس ٹارگیٹ کو, گول کو اچیو کرنے میں آگے بڑھتے ہیں. تو یوسف کو پھر ہم نے یہ بڑا مشکل ٹارگیٹ دیا, اور ہم نے ان سے کہا کہ یہ 1.5 لاکھ بچوں کو تو ہم نے کوڈنگ سکھا کے ہم سمجھتے ہیں کہ ہم ایک طرف جس طرف ہم جا رہے ہیں اس کو ہم اسکیل کریں, اور میرے بہت ڈیمانڈ آ رہی ہے بچوں کی طرف سے کہ یہ بچوں کی تو صرف ٹریننگ کی ضرورت نہیں ہے, بچوں سے لڑکوں کی طرف بھی توجہ دینے کی ضرورت ہے. تو پھر
پھر ہم نے ان سے کہا کہ ہم یہ 1 million بچوں کے لیے پروگرام کریں. شروع شروع میں تو ان کا ریئیکشن تھا میڈم 10,000 بچوں کے لیے کر لیتے ہیں, یہ سیکنڈ بورڈ میٹنگ میں آئے میڈم 50,000 بچوں کے لیے کر لیتے ہیں. تو میں نے کہا یوسف اگر ہم نے 10,000 اور 50,000 بچوں کے لیے کرنا ہے تو ہم اپنے آپ کو تو مایوس کریں گے ہی کریں گے, اس ملک کے بچوں کو مایوس کریں گے. یہ 20 crore جو عوام ہیں, 7% بچے ہیں, ہمیں تو ان سب کے لیے کام کرنا ہے. ایک دفعہ آن لائن آ گئے تو یہ بات ریلیونٹ ہو جائے گی کہ 1 million ہے کہ 2 million ہے. تو یہ سب آپ نے کس طرح سے یہ اکمپلش کیا کہ 10 lakh بچوں کا ملین از ناٹ اے اسمال نمبر, یہ کافی بڑا نمبر ہے, تو اتنا آپ نے کس طرح سے اس کو جو ایکچولی جیسے مسٹر صاحب نے بھی فرمایا, جو میں نے جب جوائن کیا تو میرا فوکس تھا کہ اس فنڈ کو ایک وینچر کیپیٹل گرانٹ فنڈ کے طور پہ آگے لیا جائے کہ جو لیٹسٹ ٹیکنالوجی ہے یا تجدید ہے اس میں انویسٹ کیا جائے, میرا ادھر زیادہ فوکس تھا. مگر ظاہر ہے منسٹر صاحبہ اور بورڈ نے مطلب وہی سیٹ کرتے ہیں پرائرٹیز, اور انہوں نے ایک انکیوبیٹر تھا اور پھر ڈی جی سی ایف کا کیا. ناؤ بورڈ نے منسٹر صاحبہ نے جو ٹارگیٹ دیا وہ اس لیے بڑا مشکل تھا کیونکہ ہم جو فوکس کر رہے تھے انیشلی وہ تھے کمپیوٹر سائنس پروگرامنگ جس میں جیسے پائتھون اور ہڈوپ اور اس قسم کے لیٹسٹ ٹیکنالوجی شامل ہے جس کو کلاس روم میں کرنا لازمی تھا, اور آپ اس صرف آن لائن نہیں کر سکتے. ورچولی جی اس کی وجہ یہ ہے کہ ورچولی ہو بھی سکتا ہے, مثلا کورسیرا وغیرہ ایڈیکس اس طرح کے کچھ ورلڈ وائڈ دیتے ہیں, مگر ان کی کمپلیشن ریٹ بہت کم ہے, 2-4% ہے رینڈم کورسز کی. تو اگر ہم یہ لانچ کر بھی دیتے اور کمپلیشن 2-4% ہوتی تو اس کا فائدہ کیا ہوتا. کیونکہ ظاہر ہے بورڈ منسٹر مائی صاحب ہم یہ چاہتے ہیں کہ خواہ یہ پرائیویٹ سیکٹر کا پیسہ ہے مگر ایک تو پیسہ بچایا جائے اور دوسرا جب کیا جائے تو اس کا اینڈ ریزلٹ نکلنا چاہیے کہ لوگ ایکچولی کمائی کریں. یہ نہیں ہے کہ آپ اس کمپلیشن کو کس طرح اکمپلش کریں گے. جی تو ہم اس کو اس طرح کہہ رہے ہیں کہ سب سے پہلے تو ہم جو کانٹینٹ بنا رہے ہیں وہ بڑا ہائی اینڈ ہے. کانٹینٹ تو ویسے بھی اویلیبل ہے, کوئی بھی یوٹیوب وغیرہ پہ کر سکتا ہے, مگر اگین وہ اینڈ ریزلٹ اچیو نہیں کرتا, لوگ اس کو کمپلیٹ نہیں کرتے, مستفید نہیں ہوتے, یا وہ ایسے ایریاز میں ہے جن کی ڈیمانڈ نہیں ہے. تو ہم نے جو کیا کہ نمبر ایک ریسرچ کر کے آئیڈینٹیفائی کیا کہ کس قسم کی اسکل کی ہائیسٹ ڈیمانڈ ہے نمبر ایک. نمبر دو پھر ہم نے پروگرام کو اتنا اسٹرکچر کیا کہ ہم ظاہر ہم ایک گورنمنٹ اونڈ اینٹیٹی ہے تو ہم پروکیورمنٹ ایز پر قطرا ہر چیز ہم ٹینڈر کرتے ہیں اور بالکل ٹرانسپیرنسی سلیکٹ کرتے ہیں. تو اس سے بھی جو ادارہ آیا ورچوئل یونیورسٹی اس کا پہلے بھی اس ایریا میں تجربہ ہے, اور وہ ایسا کانٹینٹ انشاءاللہ لے کے آئیں گے, لرننگ مینجمنٹ سسٹم کوچز لے کے آئیں گے جس سے جو ٹرینیز ہیں ملک بھر میں وہ ایک تو اس سے سیکھیں گے, اس کو کمپلیٹ کریں گے اور کمپلیٹ کر کے پھر وہ ارننگز کریں گے. رائٹ, اسی کے ساتھ ایک چھوٹی سی بریک کا وقت ہوا. وہ ہم ہمیشہ کہتے ہیں کہ ہم ان کے ساتھ ہیں, یہ بھی کہتے ہیں کہ ان کے ساتھ میں غالب ہو رہے ہیں. سوال یہ ہے کہ ہمیں کرنا کیا چاہیے اور یہ معاملہ ہے کیا. اس وقت دونوں ممالک ہمیشہ سے ہفتے اور صدر شہری کے اوپر متفق ہیں کہ ہفتے صدر شہری ملنا چاہیے, افغان مستعدہ کی قراردادیں اس پر موجود ہیں, پوری عالمی برادری اس بات کو مانتی ہے, لیکن اعتراضات طریقہ کار سے ہیں. تو اب عالمی برادری کے بیٹھ کے وہ طریقہ کار نکالنا چاہیے کہ جس سے ہفتے صدر شہری مل سکے ان لوگوں کو, کیونکہ ہفتے صدر شہری دیے بغیر یہ معاملہ حل نہیں ہو سکتا. ویلکم بیک. اسی سب آپ ہمیں بتا رہے تھے ڈیجی اسکلز پروگرام کے بارے میں کہ آپ نے آؤٹ ریچ کس طرح سے کیا, لیکن یہ جو 1 million آپ کے یوزرز ہوں گے بیسکلی ان کو ایڈمیشن اور کی پروسیس کیا ہوگا, آپ کو کس طرح سے وہ اپروچ کر سکتے ہیں اگر یہ جوائن کرنا چاہیں گے؟ اگر یہ اس پروگرام کی ابتدا کب ہوگی, ون ول اسٹارٹ, اور کب آپ سے وہ ان ٹچ ہونا شروع کریں گے؟ جی تو ان شاء اللہ جو پہلے سیٹ آف ماڈیول ہے اور جو پورا لرننگ مینجمنٹ سسٹم ہے
وہ تقریباً 3.5 مہینے میں لانچ ہو جائے گا اور اس وقت پھر جو لوگ ہیں وہ اس پہ رجسٹر کر سکیں گے آن لائن. آن لائن آ کے وہ رجسٹر کریں گے اور ایک مخصوص وقت پہ کورس شروع ہوگا. تقریباً 3 مہینے کا کورس ہوگا, اس کے بعد 1 مہینے کی بریک ہوگی, پھر سیکنڈ کورس ہوگا. اسی طرح جہاں تک اپلائی کرنے کا تعلق ہے, اگر اس وقت بھی کوئی انٹرسٹڈ ہے تو ہم نے ویب سائٹ بنائی ہوئی ہے جو جس کا نام ہے یو آر ایل ہے digiskills.pk digiskills.pk. اس میں اردو اور انگلش میں انسٹرکشن دی ہوئی ہیں. اگر آپ ابھی رجسٹر کریں گے تو لانچ کرنے سے پہلے ہم ای میل کے ذریعے یا آپ کے ایس ایم ایس سیل فون کے ذریعے جو بھی انفارمیشن دیں گے ہم آپ کو اطلاع دے دیں گے. اگر جب لوگ رجسٹر ہو جائیں گے تو مطلب ایک سمپل سا ٹیسٹ ہوگا, زیادہ کمپلیکیٹڈ نہیں ہوگا, سمپل سا ہوگا. اور بیسکلی فرسٹ کم فرسٹ سرو بیسس پہ ہم یہ اور اس میں کوئی فیس انٹاکٹ ہوں گی دیکھیں اس پروجیکٹ کی تو سب سے اہم بات یہ ہے کہ یہ بالکل فری ہے. اوکے, اور اس میں آپ کا سب لوگوں کا جو میڈیا میں ہے اور جس میں کل آپ نے مجھے سنا بھی کہ اس میں تو سب سے امپورٹنٹ چیز ہے کہ بچوں کو ہمیں ریچارج کرنا ہے. جی, یہ بالکل مست ہے اور اس کو وہ ضرور اڈاپٹ کریں. دیکھیے اس میں چلیے بات ورچوئل یونیورسٹی میں جو پروجیکٹ جیتا ہے پورا بگن کا پروسیس. اوکے, دیکھیے پاکستان جس طرح آپ جا رہا ہے اس میں ہم جتنے بھی پروجیکٹ ہیں ڈیجی اسکلز ہیں یا ابھی آئی سی ٹی آئی سائٹ فنڈ جو ہے اس وقت 5 انکیوبیشن سینٹرز جن سے 3 بن چکے ہیں اور 2 بنا رہے ہیں. میں تک ان کے 5 انکیوبیشن سینٹرز گراؤنڈ پہ آ جائیے. انکیوبیشن سینٹر میں جو نوجوان ہیں ہمارے جن کے پاس آئی ٹی کے اندر یا ٹیکنالوجی کے اندر آئیڈیاز ہیں, وہاں پہ مینٹرنگ ان کی ہوتی ہے اور ان کو گائڈ کیا جاتا ہے کہ ان کا پروجیکٹ کس طریقے سے کمرشلی وائبل ہوتا ہے. جی جی, اور جس میں یہ سب کی بہت مہارت ہے اور وہ اس پورے پروجیکٹ کو بھی ہم نے پورے پاکستان پہ اسکیل کیا. یہ تمام ایفرٹس جو ہیں یہ پرائیویٹ سیکٹر کی پارٹنرشپ سے ہوئے. پبلک سیکٹر کے اندر ابھی اتنی ریسورسز نہیں ہے کہ وہ اتنا انفراسٹرکچر لگائیں اور اتنا پیسہ خرچ کریں. یہ پرائیویٹ سیکٹر کی فنڈنگ سے ہم ان تمام پروجیکٹس کو کر رہے ہیں. اوکے, ڈیجیٹل پاکستان کا جو ہم خواب جس کو ہم پورا کرنے کے اوپر ہم اس وقت چلے گئے ہیں, پاکستان اس وقت جس ڈیجیٹل ریولیوشن سے گزر رہا ہے وہ ایک ایولیوشن کے ذریعے سے نہیں آیا. تو یہ نہیں ہے کہ 40-50 سال سے ٹیکنالوجی موجود تھی اور اس میں آہستہ آہستہ اپنے سب و حال کو بہتر کرتے ہوئے اڈاپٹیشن ہوئی یا اس کو لوگوں نے اپنایا. ڈیجیٹل ٹیکنالوجی صرف پاکستان میں 3G 4G صرف 2.5-3 سال پرانی ہے. اب آپ کو جس قسم کی ٹیکنالوجی ابزارپشن کے لیے جن پروسیسز کو ایوالو کرنا ہے یہ آپ کا ایک سب سے بڑا چیلنج ہے. کیونکہ اگر آپ نے ٹیکنالوجی کا صحیح فائدہ اٹھانا, جسے ہم کہتے ہیں ڈسرپٹو ٹیکنالوجی, ڈسرپٹو کا مطلب یہ ہے کہ آپ نارمل سے ہٹ کے اب چیزیں کر رہے ہیں. اب نارمل کیا تھا؟ نارمل تھا ایک ایجوکیشن کا سسٹم جس میں انفارمیشن کمیونیکیشن ٹیکنالوجی سے کتنی موٹی کتاب بچوں کو پڑھائی جاتی ہے. میری اپنی بیٹی جس اسکول میں جاتی ہے وہاں پہ بھی کتنی موٹی کتاب ہے, جہاں بچوں کو سکھایا جاتا ہے کہ یہ کمپیوٹر ہے, یہ اس کا کی بورڈ ہے, یہ اس کی اسکرین ہے. نہیں, ٹیکنالوجی کو ایسے نہیں پڑھا سکتے. آپ نے ٹیکنالوجی کو پڑھانا ہے, بچوں کو یہ سکھانا ہے کہ اپنے نالج پلیٹفارم پہ ریچ آؤٹ کیسے کرتا ہے. آج یہ کمپیوٹر ہے, یہ ٹیپ کے ذریعے بھی ایکسس ہو سکتا ہے, یہ فون کے ذریعے بھی ایکسس ہو سکتا ہے. تو ہارڈ ویئر کی ٹیچنگ از ناٹ ٹیکنالوجی, ٹیچنگ از اباؤٹ ریچنگ دا نالج پلیٹفارم اینڈ دس از ہاؤ دا کریکولم ہیز ٹو بی ڈیفائنڈ. دیٹس وائی جب میں کوڈنگ اینڈ کلاؤڈ کمپیوٹنگ کو لے کر آتی ہوں جی اور انٹروڈیوس کراتی ہوں منسٹری آف آئی ٹی کے پروجیکٹ کے طور پہ جی, تو ایجوکیشن سسٹم نے ابھی اس کو ابزارو نہیں کیا پاکستان کے. تو یہ ڈسرپٹو نالج پلیٹفارم کے طور کے اوپر تو آ گیا اسلام آباد میں, لیکن اگر آپ کو پتا ہے کہ پاکستان کا کیا ہر بچہ کوڈنگ پڑھ رہا ہے, پاکستان کا کیا ہر بچہ کلاؤڈ کمپیوٹنگ پڑھ رہا ہے, کیا ان سب کو پتا ہے کہ مائنڈ کرافٹ کیا چیز ہے فار ایگزامپل, تو اس کا جواب نہیں ہے. تو ہمیں اس پورے میکنزم کو جو ڈسرپٹو ٹیکنالوجیز کے ذریعے یا ڈسرپٹو سولوشنز کے ذریعے سے ایجوکیشن سسٹم میں آ رہا ہے, اس کو پورے ملک کے کریکولم کے اندر شامل ہونا ہے. میں نے ایک چھوٹے کرنا
سر ایک چیز میں آپ سے پوچھنا چاہوں گی صاحبہ کہ یہ تمام چیزیں جو آپ سکھائیں گے سرچ انجن آپٹیمائزیشن ای کامرس کریٹو رائٹنگ ورڈ پریس فری لائٹنگ ڈیجیٹل لٹریچر ڈیجیٹل مارکیٹنگ گرافک ڈیزائن کوڈ بک اینڈ آٹو کیڈ ان سے کس ٹائپ کا روزگار ان بچوں کو مل سکتا ہے ایک بار وہ ٹرین ہو جائیں گا اور دوسرا سوال یہ ہے کہ یہ لوگ بچے جو یہ اسکیز حاصل کر رہے ہوں گے تو ان بچوں کے پاس اپنا لیپ ٹاپ موجود ہونا پڑے گا کہ وہ پرووائڈ ہوں گے بائی سم اسکیم اور فائنینس کریں گے سب کو بہت ایوری بڑی کرنے پڑے گا یہ آپ کا بڑا سا سوال ہے پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ دیکھیں گی کہ ہم نے بڑا سوچ سمجھ کے یہ مکس آف کورسز رکھا ہے جی ہم نے بڑی ریسرچ کر کے مارکیٹ پلیسز جو ہیں ان پہ جا کے جو ٹاپ فری لانسرز ہیں جی ان سے انٹرویو کر کے یہ رکھا ہے جی تو اس میں کچھ بیسک لوگوں کے لیے بھی ہے اگر کوئی بھی ملک میں کہیں ہو میٹرک میں کا اسٹوڈنٹ بھی ہو یا وہ بھی بچے انٹروڈکشن ڈیجیٹل لٹریسی کا کورس لے کے آن بورڈ کر آ سکتے ہیں اور اس کے بعد وہ زیادہ ایڈوانس کورسز لے سکتے ہیں جہاں تک کہ ارننگ کا تعلق ہے یہ کسی اور کاروبار کی طرح کسی اور شعبے کی طرح جو آپ کی آمدنی ہے وہ ڈپینڈ کرتی ہے آپ کتنی محنت کریں گے کتنی ریزیلینس رکھیں گے کچھ لوگ ہمت ہار جاتے ہیں کچھ کوشش کرنی پڑتی ہے پہلا پروجیکٹ لینے کے لیے کورس کمپلیٹ کرنے کے لیے اور بھی ڈسٹریکشنز ہوتی ہیں جو جتنی محنت کرے گا دل لگا کے کام کرے گا یہ گارنٹی ہے اتنا ہی وہ کامیاب ہوگا یہ بہت یہاں پہ کسی کی سفارش نہیں چلتی یہاں پہ کوئی اسپیشل وہ نہیں چلتی آپ جتنی محنت کریں گے آپ دنیا سے کمپیٹ کر رہے ہیں آپ کو ملے گی جی لیپ ٹاپ ان کو ملیں گے ہمارے پروگرام کی ایک خصوصیت ہے کہ بڑے بڑے کچھ ادارے اس کے ساتھ پارٹنر ہیں سو ٹیلیمار ابھی اس میں پارٹنر ہے اور ٹیلیمار نے بولا ہے تو موبائل براڈ بینڈ جو منصور صاحبہ ذکر کر رہی تھیں کہ جب تین چار سال پہلے ہم افغانستان سے بھی پیچھے تھے آپ کو پتا ہی ہوگا خود جب ایک 3G آ گیا تھا ہمارا نہیں آیا تھا اور پھر ہم ترکی سے بھی آگے چلے گئے یعنی کہ 4G ہمارا ترکی سے پہلے آیا یہ وہ سپلائی لائن تھی ٹھیک ہے نا تو اس کی وجہ سے ابھی یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ انیبل ہو رہی ہیں اور یہ لوگ آئے ہیں سو پہلے نوٹ جو ہے وہ کہہ رہی ہے کہ ہم آپ کو ریڈیوس ریٹ پہ موبائل براڈ بینڈ دیں گے پی ڈی سی ایل کہہ رہی ہے کہ ہم آپ کے ٹرینیز کو ریڈیوس ریٹ پہ ہوم انٹرنیٹ براڈ بینڈ دیں گے اور حجت جو کہ بہت اسپیشل ادارہ پاکستان کی ایک ادارہ جس پہ پاکستان کو فخر کرنا چاہیے کیونکہ انہوں نے تقریباً 50 ارب روپے سے زیادہ کے انٹرسٹ فری لونس دیے لوگوں کو اگر آپ کو پتا ہو انٹرسٹ فری لون تو وہ ہمارے ساتھ پارٹنر ہے اور انہوں نے بولا کہ ہمارے ٹرینیز کو ہمارے کامیاب ٹرینیز کو یہ 1 لاکھ روپے تک کا انٹرسٹ فری لون دیں گے تاکہ وہ لیپ ٹاپ لے سکیں بینڈنگ لے سکیں جب تک وہ آمدنی اپنی کر کے اپنے پاؤں پہ نافذ ہو سکیں تو یہ بھی ایک بڑا انسینٹو ہے لوگوں کے لیے کہ محنت کریں اور جو محنت کرنے کے لیے تیار ہے جو جس میں ریزیلینس ہے وہ میرا وہ لگا رہے گا وہ ہمت نہیں ہارے گا جس میں جذبہ ہے اس کے لیے یہ خزانہ ہے آپ عوام کو کیا بتانا چاہیں گی کہ آپ کا ویژن کیا ہے آئی ٹی منسٹری کا اور آپ لوگوں کو کیا بتانا چاہیں گے ان کس طرح سے اویل کر دیتے ہیں جو آپ ان کو فراہم کرنے کی کوشش کر رہے ہیں دیکھیے میرا تو صرف ایک ہی مشن ہے کہ جو میرے بچے ہیں ہمارے بچے اور بچیاں دونوں ان کو ہم اتنا انیبل کر دیں ٹیکنالوجی کے ذریعے کہ ان کو کسی سے مانگنے کی ضرورت نہ رہے جی بالکل اور ان کے چھوٹی سی عمر سے وہ روزگار کمانے کے قابل ہو جائیں اور ہمارا جو پورا فوکس ہے جو ٹیکنالوجی کا جو اس وقت کی ڈیجیٹل ڈیوائس کو بریج کرنا بچیوں کو انیبل کرنا ان کو سکھانا کہ کیا کیا طریقے کار ہیں اس کا جو بنیادی مقصد یہ ہے کہ ان کے ہاتھ ایسے نہیں ہونے چاہیے ان کے ہاتھ دینے والے ہونے اور یہ کہ ہماری 50% جو ملک کی پاپولیشن جو ہماری بچیاں ہیں اگر وہ گھر بیٹھ کے روزگار کما سکیں ان کو اگر گھر سے باہر نکلنے کی ضرورت پیش نہ آئے تو اس سے اچھی بات ہے کیا ہو سکتی ہے کہ وہ پاکستان کی ترقی میں بھی اپنا حصہ ڈال سکتی ہیں وہ اپنے لیے اپنے بچوں کے لیے روزگار کما سکتی ہیں اور یہ ایک انفارمڈ ماں ہے اگر وہ سیکھ بھی لیتی ہیں اور وہ ہر وقت نہیں بھی کام کرتی تو ان کے جو بچے ہیں ان کو تو وہ کل کی دنیا کے روشنات آج کرا سکتی ہیں تو اس لیے اور پھر میں ضرور میرا فوکس بچیاں ہیں ضرور میرا فوکس یگ پاپولیشن ہے لیکن اس کے ساتھ ساتھ میں یہ سمجھتی ہوں کہ اس طرح کے جو پروگرام جو ہم شروع کر رہے ہیں اس کا ایک بہت بڑا جو ٹارگیٹ آڈینس ہے وہ ہماری مڈل ایجڈ ہمارے پروفیشنل کیونکہ انہوں نے وہ جیسے میں نے کہا کہ ہم نے ریولیوشن کے ذریعے
آئے ہیں, ہم ایولیوشن کے ذریعے نہیں آئے, تو ان کو وہ 20-25 سال وہ ٹریننگ تو نہیں ملی, ٹیکنالوجی کی ٹریننگ تو انہوں نے نہیں حاصل کی کہ انہوں نے 20-25 سال پہلے یونیورسٹی کی اور کالج کیا, تو ٹیکنالوجی کی تو ان کو بیسک نو ہاؤ نہیں ہوئی. دنیا بہت آگے چلی گئی, ہم پیچھے رہ گئے, ہم تو افغانستان کے پیچھے رہ گئے تھے 2013 تو جب ہم آیا تو افغانستان کے پیچھے کو ٹیکنالوجی, تو اب جو سڈنلی ٹیکنالوجی آئی ہے تو ہمارا یہ بھی صحیح بنتا ہے کہ جو ہمارے مڈ کیریئر پروفیشنلز بھی ہیں ان کو بھی ہم ٹیکنالوجی کے یہ کورسز کروا کے ان کو ایکسپائر میں آئے یا قریب ترین میں آئے باقی دنیا کے لوگوں کے ساتھ. ایک ایسا کورس ہے فار ایگزامپل کمیونیکیشن کے حوالے سے ایک قسم کورس ہوگا کریٹو رائٹنگ کا, میں نے اسپیشلی رکھا ہے جرنلسٹ کمیونٹی کے لیے, کیونکہ اس ٹائم میں مثال دے دیتی ہوں آپ کو کہ فار ایگزامپل ایک دنیا بک انٹرنیشنل اخبار ہے, میں کسی اخبار کا نام نہیں دیتی, ایک انٹرنیشنل ایک امریکہ میں اخبار ہے اور وہاں کا ایک رپورٹر سمجھتا ہے کہ اس کو پاکستان کے لیے کے بارے میں انفارمیشن چاہیے, تو وہ ایک ہم یہاں اپلوڈ کا ایک پورٹل ہے فار ایگزامپل جہاں پہ سب لوگ اپنی ڈیمانڈ پٹ کرتے ہیں کہ ہمیں یہ کام کروانا ہے وہ کام کروانا ہے, وہ اپنی ڈیمانڈ ڈال دیتا ہے اس پورٹل کے اوپر. اب پاکستان میں جرنلسٹ بیٹھا ہے اور اس کو ہم نے یہ سکھا دیا کہ فری رائٹنگ کا یہ ماڈیول کس طرح چلتا ہے, وہ اپلوڈ کی ویب سائٹ پہ جاتا ہے اور وہ دیکھتا ہے کہ یہ کام جو ہے میں کر سکتا ہوں, جی وہ اس کے لیے بڈ کر دیتا ہے, دو تین لوگ بڈ کر دیتے ہیں, ان میں سے ایک جو بھی بڈ جیتتا ہے وہ پاک